السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. آئیے ہم اور آپ سننے اور سنائے اس پہلے عقیبت و محبت کے ساتھ درود و شریف کا نذرانہ پیش کریں پر یہ بعباد بلند اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلو علیہ السلام والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جمین و جماعت تمہارے لیے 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 جمین و جماعت تمہارے لیے جمین و جماعت تمہارے لیے جمین و جماعت تمہارے لیے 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 جمین و جماعت بنے دو جہاں تمہارے لیے تمہارے لیے جمین و جماعت تمہارے لیے اور بنے دو جہاں تمہارے لیے. مکہ کے امام اور کیا فرماتے ہیں؟ دہنے زبا تمہارے لیے اور بدن میں ہے جان تمہارے لیے. دہنے میں زبا تمہارے لیے اور بدن میں ہے جان اشارے سے چاند چیر دیا اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پیر دیا تمہارے لیے اور بدن میں ہے جان